أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة آراف آيات نمبر 141 کے بعد ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر اور ہم نے وعدہ لیا موسیٰ علیہ السلام سے 30 راتوں کا وأتممنا اور ہم نے تمام کیا یعنی کمپلیٹ کیا ہاں اس کو بعشر یعنی 10 سے یعنی 30 پلس 10 یہ 40 راتوں کا وتم اور تمام کیا یعنی کمپلیٹ کیا میکات ربی اس کے رب کی ملاقات کو 40 لیلا 40 راتوں کا وقال اور کہا موسیٰ علیہ السلام نے لأخیہ ہارون اخلفنی فی قومی اور کہا موسیٰ علیہ السلام نے ان کے بھائی ہارون علیہ السلام کے لیے اخلف یا جانشی کرو خلافت کرو یعنی جانشی کرو نی میری فی قومی میری قوم میں وہ اصلی اور اصلاح کرتے رہو یعنی اللہ کی اطاعت پر ابھارو ولا تتبی اور نہیں آپ پیروی کرنا سبیل المفسدین فساد کرنے والوں کے راستے کی ولما اور جب بھی جا آئے موسیٰ علیہ السلام لی میقاتنا ہماری میقات یعنی ہماری وعدے کی جگہ کے لیے وقلمہ ربہ اور کلام کیا ہو ان سے ان کے رب نے قال انہوں نے کہا یعنی موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ربی اے میرے رب ارینی دکھا اری کا مطلب دکھا نی مجھے انظر الے کا الف میں نظر کروں یعنی دیکھوں الے کا تیری طرف قال اس نے فرمایا یعنی اللہ پاک نے فرمایا لن ترانی ہرگز نہیں آپ دیکھ سکو گے نی مجھے ولیکن انظر اور لیکن نظر کرو الی جبلی پہاڑ کی طرف فإن استقر پھر اگر وہ قرار پکڑا رہا یعنی کہ وہ ٹھہرا رہا مکانہ اس کی جگہ پر فسوف ترانی پھر ان قریب تم آپ دیکھ لوگے نی مجھے یعنی اگر پہاڑ پہ اگر اللہ پاک نے تجلی فرمائے اور وہ اپنی جگہ کھڑا رہا تو آپ مجھے بھی دیکھ لوگے اللہ پاک نے فرمایا فلما پھر جب بھی تجلا رب ہو تجلی فرمائے ان کے رب نے لے جبلی پہاڑ کی طرف جعلہ دکا اس نے کر دیا یعنی اللہ پاک نے کر دیا ہو اس کو دکا یعنی ریزہ ریزہ وخر موسیٰ صعیقاً اور وہ زمین پر آ گئے موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر فلما پھر جب بھی آفاقا یعنی ان کو ہوش آیا قالا انہوں نے کہا سبحانک پاک ذات ہے تیری تب تو میں توبہ کرتا ہوں یعنی کہ میں رجوع کرتا ہوں الے کا تیری طرف وَأَنَا أَوَّلُ الْمُؤْمِنِينَ اور میں پہلے ایمان لانے والوں میں سے میں پہلے ایمان لانے والا سب سے پہلے ایمان لانے والا قالا انہوں نے کہا یا موسیٰ یعنی اللہ پاک نے فرمایا اے موسیٰ انی بے شک میں انستفیتو کا بے شک میں تاپش تم میں واپس آ رہے ہیں بے شک میں نے ہی چن لیا آپ کو الناسی لوگوں پر بے رسالتی میری رسالت پر وکلامی اور وہ بھی کلامی اور میرے کلام پر فخذ پھر آپ اخذ کر لو یعنی پکڑ لو ما آتیتو کا جو تاپش تم میں نے عطا کیا آپ کو وکن اور آپ ہو جاؤ من الشاکرین شکر کرنے والوں میں سے وکتبنا اور ہم نے لکھ دیا لہو اس کے لیے فی الواحی یعنی کہ تختیوں میں من کل شئن ہر ایک شے میں سے موعظتن یعنی کہ واز ہے اس میں یعنی نصیحت ہے و تفصیلن اور ہر چیز کی تفصیل یعنی ڈیٹیل ہے لکل شئن ہر ایک شے کے لیے فخذو ہاں پھر اخذ کر لو یعنی پکڑ لو ہاں اس کو فخذ ہاں پھر اخذ کر لو اس کو یعنی کہ پکڑ لو اس کو یعنی کہ اس کے احکامات کو مضبوطی سے تھام لو بے قوت مضبوطی سے وامر اور حکم دو قوم کا آپ کی قوم کو یا خزو بے احسنی ہا اور وہ اخذ کر لے یعنی پکڑ لے یا اس کو مضبوطی سے تھام لے اس کی اچھی باتوں کو سعوری کم ان قریب الف میں ریو یعنی دکھا دوں گا کم تم سب کو دار الفاسقین فاسق یعنی کہ نافرمانوں کا گھر یعنی ان کا انجام سأصرفو سین ان قریب الف میں صرف پھیر دوں گا ان آیاتی الذین یتکبرون فی الارض ان قریب میں پھیر دوں گا آیاتوں سے ان لوگوں کو جنہوں نے تکبر کیا زمین میں بغیر حق کے وہ یرو اور اگر وہ سب دیکھ لے
कुल आयतिन, हर एक निशानी को, ला युमिनू बिहा, नहीं वो सब अलिफ निमनून ईमान लाएंगे, बिहा उस पर, व अई यरो और अगर वो देख, व अई यरो और अगर वो देख ले, सबील रुश्दी भलाई का रास्ता, ला यत्तखिज़ूहु सबीला, नहीं वो अखज़ करेंगे नहीं पकड़ेंगे उसको रास्ता, व अई यरो और अगर व अई यरो और अगर वो देख ले, सबील लगई इन्हें रास्ता गुमराही का, यत्तखिज़ूहु वो अखज़ कर लेंगे इन्हें पकड़ लेंगे उसको रास्ता, ज़ालिका भी अन्नहुम वो इसलिए कि वो सब कज़्ज़बू भी अन्नहुम इसलिए कि वो सब कज़्ज़बू उन सब ने झुठलाया, भी आयाती ना हमारी आयातों को, वकानू और वो सब हो गए अनहा उससे गाफिलीन बेखबर, वल्लज़ीना और वो लोग जो कज़्ज़बू उन सब ने झुठलाया, भी आयाती ना हमारी आयातों को, वलिक़ा इल आखिरती और आखिरत के मुलाकात के लिए, हबितत आमालहुम हबितत यानी कि ज़ाया हो गए उन सब के आमाल, हल युजज़ौन इल्ला मा कानू यामलून, या आगे इल्ला के वैसे नहीं में जा रहे हैं, नहीं वो सब जजा दिए जाएंगे मगर मा कानू यामलून जो वो थे वो सब अमल किया करते थे। सदक अल्लाहुल अज़ीम व सदक रसूल नबील करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।